رب العالمین فرمان اشکر نازل ونی وگل سری اسی کور نازل نازل آو کرن قران عرش اعظم پر آسمانی آو مستا یا اکیل نازل کر اشرف ونن ہارون صاحب آئی کھن بلو ہارون صاحب جی پن تحریک خاص ورکر کاسا سات روپی دون نیاز تحریک خطر اللہ تعالیٰ کرن اولاد صالح عطا اولاد صالح کرن رب العالمین عطا یا اللہ اشن ساجد حسن تمام بھی اولاد انسان مس کر ولد صالح گڈ نگلا رب العالمین دبن اس کر نازل نازل چھ کرن اللہ تعالیٰ مگر اس عرش اعظم پر اون قرآن مجید یک بار لیلۃ القدر مز اللہ تعالیٰ آسمانی اولاد اکاؤنٹ نمبر دمو پرواہ کی واریا دو نمبر اگر اکاؤنٹ نمبر آئے سہ دمو پرواہ کی بہ ون سہ یہ شوق ہے بغیر یہ اکاؤنٹ تم دن بس زمین تھی مے کن توجہ تو کرو اختتام مے کن چھ سر روز ون اس کور نازل مرحبا اس کور نازل نازل کور اس چونکہ اللہ تعالیٰ کور ہی نازل مگر ان کم یہ آسمان پیٹ عرش پیٹ ملکن کر نازل نازل گو معلوم گو ملکن کر نازل مگر ربن دو ملک سنز کامی یہ کام کر بے گویا ام نقطہ تل تو یہ فکر ہے اگر کان کام ملک انجام دی نبی انجام دی ولی انجام دی کان رب سن توٹ کان کام انجام دی آت قائم چھو رب العالمین دبن یہ کام چھو مینی کام شاباش یہ کام چھ مینی کام اگر اللہ تعالیٰ سن نبی کان چیز عطا کر رب دبن یہ چھن ام سن عطا کی چھ میں نہیں عطا اگر فرشتہ کان چیز عطا کر رب دبن یہ چھن ام سن عطا کی چھ جبریل امین آو حضرت مریم ال دمیت بیٹی میں اولاد مگر جی سوز خدائی مگر دراصل رب العالمین دبر ام سن دون چھ میں نہیں دون ام سن دون چھ گو یل جبریل سن دون گو نبی خدا سن نہیں دون تو یل رسول کریم کیا سا دی تی کم سن دون گو ایشو آخر نب دویم انا انزلنا ہو رب دبن اشکر یہ نجل ہو ضمیر چھ قرآن پاک اس کو اس کو کیا نازل قرآن مجید یہ قرآن مجید سمجھو یہ ونکس وقت میں اجازت کی تفصیل کرو امی علاوہ بیان یہ چی ہن کرو عرض قرآن چھ کلام خدا ونیو صحیح قرآن چھ کلام اہمیت چھ درن فکر صاحب کلام سن سنت یعنی کلام عظمت کیا چھ اس درن فکر تم سے یہ کلام کرن وول کس چھ اگر عام انسان کلام کرن چھ اچھا کان توجہ دیو اگر بوڑ انسان کلام کری چھ آنن پھانن پھلن سر اچھا اخبار نل جا اچھا باقی انسان جائے ملن اس یہ معیار انسان آسن چھ یہ کات کری اندس کلام اس چھ تسی اہمیت ونجی تو پانے جواب اس کلام ہے خدا ان کو تھوڑا آواز سمجھ یوس کلام ہے کم کر مدا ات کو اہمیت کیسا سو کلام کیا سو کلام ہے ذات پاک کے حضرت کے گویا قران مجید کی اہمیت چھ یم سجن کی چھ کلام ہے ذات پاک کے حضرت کے اور یہ لوین رب العالمین نے قران مجید دی یہ قران مجید چھ کیا امی چ اہمیت چھ کیا امی چ عظمت چھ کیا امی چ فضیلت چھ کیا یوس یم معیار انسان آسن یوس یم معیار انسان آسن تمہیں شکر ہے مجید مز تمہیں معیارک علوم نہیں سمندر میں اگر کام ہوئی منطقی آئیشی لی قرآن بغل تفسیر کرنے میں چھو باسن سوری قرآن چھو منطقی ہو اگر کام نحوی صرفی آئیشی جس نحو تو صرف زانن والا اس علم یہ لی قرآن مجید ایمی نظر جو جان امی چھو باسن قرآن پاکت مجید نحو تو صرف اگر کام صوفی آئیشی پتلائی قرآن پاکت تفسیر کرن امی چھو باسن قرآن پاکت مجید تصاو بیوت سوری اچھ روحانی علومی ہو اگر کام فسی بلیگ انسان آئیت بلاکت وول فساحت وول یہ لی قرآن پاکت ترجم لائے تر تفسیر لائے کرن امی چھو باسن سوری قرآن چھو فساحت بلاکت سیدن بیریت یعنی یوس یمی
ییمہ اندازک آہ تم تی قرآن پاک میں نظر قرآن شان اس یمہ نظری ات وچ تم سی فیضان اور مل نمبر اور یمس یہ وسعت آہ مربا یمس یہ تمس مل تیچے تمی وسعت مطابق قرآن پاک مس یمس یہ وسعت چونکہ قرآن پاک اس تھی پڑھن قرآن پاک پڑھ امام عظیم مرحبا قرآن پاک سے اس کی پڑھ مگر قرآن پاک پڑھ مگر کیا آہستہ چاہتے تھے قرآن سمجھ آمد یوں امام حضمت سمجھ آمد قرآن مجید پڑھ رسول کریم سبحان اللہ قرآن مجید پڑھ صحابہ کرام تو ایک کریو پانے میں خیال قرآن عظمت چھ کیا بھائی حکیم شریف وزیر مارا آخ چھو حضرت عبداللہ بن حضرت عمر فاروق دبن میں پڑھ بہن ویرین سورہ بقرہ رسول کریم سبحان اللہ کیا کزن ویرین اللہ بہن ورین پور میں آکے سور کسور تھی ون تو فاروق اعظم کیا پڑھمت رسول کریم کیا پڑھنو کچن ورین فاروق اعظم کیا روٹمت رسول کریم کیا دمت اکے سور بہن ورین یہ گئی نبی صاحب استاد صحابی شاگرد وی پکو ہنا بروٹ یہ روب الرحمن علم القرآن رحمان پڑھنو قرآن رسول رحمان صحابین پڑ اکی سور کزن ویری یہ پڑھن چھ ناظرہ مراد ات کے ناظرہ نا علم لام میم ذال کل کتاب لا رہے ہیں یہ مراد ہے امیک انوار امیک اسرار امیک ربوزات امیک ظاہر امیک باطن دبن با وری لگ میں حضور اس نش اک سور پڑھنا میری دو جواب ہیں یمس رسول کریم اس رب قران اس پانے میں پڑھنا ون یہ جی پڑھن وول عمر پڑھنا ون وول نبی ایک سی سور اس کو دا یہ تو میں پڑھن وول نبی آج پڑھنا ون وول خدا آج اب بتا میرے مصطفیٰ کو کیا ملا ہوگا اور رب نے کیا دیا ہوگا قرآن مجید سب مندر اس یور یم آئی بان نی تمہ آئی اور آنا یلی آب بری بان سمندر سے آب ختم گا نہیں ہے بلکہ یوتا امس بان وسی آشی تیوتا اور مل یہ یہ اللہ تعالیٰ وسعت دسمت سینس دلس تیتا امس علوم کم من مل قرآن پاک لہذا چھ قرآن فضیلت یہ اس نے بیان ہکو کرت البت قرآن مجید فیضان چھ کیا قرآن مجید برکت چھ کیا سخاوت چھ دوئی طریقہ جلدی بوجھو آخری کت سخاوت آگو سخاوت کرن وول چھ کوئی بلاون تو گھر چھس انن تو دیون چھس بیاکا کو بیاک سکی چھ یوڑے گسن کوئی سی گھر ہے کس طریقے کی سخاوت کر رہا ہے آگ سکی چھ بلاون گھر ولسا یوڑ گھر ہے چھ دیوان بیاک سکی چھ یوڑے گسن کیہری اس کی پیوان گسن ایسی آب دیسا مگر کول چھ دیوان اوڑے چھنا اوڑے یوان آب ہے مگر ایمی اور چھ سخاوت سمندر کر سمندر اس چھ باہ وطن یوتا ایشو اوبر عمرس میں تبدیل گا سن یہ عمر چھو کائنات برسن پت پانے چھو سخاوت چھنا مگر قرآن مجید تی چھو سخاوت کر رہا قرآن مجید چھو قرآن تی چھو سخاوت کرن کعبہ تی چھو سخاوت کرن فیضان چھو مگر کعبہ بلا کر کے دیتا ہے کعبہ بلا کر کے دیتا ہے کعبہ چھو بلایت کعبہ اس بیش بلاون آدھ چھو فیضان دیون لیکن قرآن ایسا فیضان ہے جو گھر گھر پہنچا کر کے فیضان ادا کر دیتا ہے دنیا کا آفتاب نور روشن چھنا کرن مگر صرف ظاہر کرن اللہ تعالیٰ لون قرآن پاکستی وانزلنا نورا مبینا اشکر مبین یعنی واضح نور نازل قرآن مجید اس میں نورم مرحبا نورم مبینا میں آنے عزیز و بزرگا نور کو گوش روشنی دنیا سورج کی شروع روشنی مگر اچھا ظاہر اس منور کا
کرن لیکن یہ قرآن ایسا نور ہے جو باطنی حالات کو منور کر دیتا ہے۔ فضیلت کا ذکر ہو بیان ہے اس میں کے قائم کے نبی با کو فرمو یہ سورہ بقرہ گئی پڑھی شیطان تو جادو کا اثر گئے اس میں گھر اس میں زہین تدا کر دا کیا طلب بڑی بنیو محبت سان یہ سورہ گئی کر پلاو شیطان تو جادو اس مداخلہ دیکھنے ہاتھ گھر اس گشتی جا فرمو کہ یہ علیہ السلام تنزیل کر تلاوت بار بار یہ لیے قبر مدوائی کی علیہ میم تنزیل یہ سور چھو اگر یہ امیق ورد کہے فرمو یہ لیے قبر مدوائی کی فرمو کہ علیہ السلام میم تنزیل کر پروردگار سے تقاض دبیس خدایا یہاں کر امیز بندس مغفرت نت کر میں قرآن من جا بھائی تو شروع میں کون ہوشیار ہے سورہ علیہ السلام میم تنزیل دب خدایا یا کر امیز بندس نت کر میں قرآن من کیا یہ امیشی میں وہ نمیرت کر حضور فرمو یس آیت الکرسی صبح شام است شنگن وی پڑھی نار تو سور نش روز گھر محفوظ نار نش تو سور نش روز گھر خوش کا چاہیے انعامات دی رسول رحمت فرمو یس گھر نیر نی وی آیت الکرسی پڑھی واپس نستان روز ایم سن عیال تے محفوظ ایم سن گھر تے محفوظ یو سورہ واقعہ پڑھی پھاک لگے نے میو زہ ایم جو حضور حدیث بو نام تے آسان چھٹن لب میں یو سورہ واقعہ تلاوت کر روزانہ تمس کیا گئے آنکھ لگنی تمیز زہین کی انہیں بھوکا مرے گا نہیں کبھی روزگار اس مزگا اس نے تمیز تیس تنگی زہین کیوں تمیز بوشو انہیں بھاک لگیا کبھی بھی نہیں یہ سورہ واقعی تلاوت اللہ اکبر میانی عزیز اور کاجہ فیوزات و برکات کرو اس بیان بس اتنا سنو رسول کریم فرمو قرآن مجید چھو سہت یارا سو سامانا یس دے دنیا اس مزد سادی یس دے آخرت اس مزد سادی انشاءاللہ یہی قرآن کو نزل کاتمان ماہ رمضان اس دیتن سر چھی رمضان اس فضیلت کم کی برکت مگر پادو من لائی انہا انزلنا فی لائی لیتل آنکھ دیتن گوڑ ایمکن نجل گسنی سب سر چھی رہت اس فضیلت فرمو شہر رمضان اللذی انزل فی ہل پاد دیتن تات روز خصوص چتان فضیلت یات روز مدو من انہا انزلنا فی لائی لیتل اشکر یہ لائی لیتل قدری من نجل یہ بیتن پاد اہمیت قرآن کی نجل گسنی برکت کا لائی لیتل آج بیا خان پیچھے بھی آئے گو یت رہت سیا یت دوہس مزکان اہم واقع کو متعش سو وقت تی روز ہمیشہ سرات تی روز ہمیشہ قرآن گونا اکی نیل نازل دیو جواب لائلت القادر مز گونا اکی لیٹ قرآن نازل قرآن چو اصلی گمت تروہن ورین نازل سنا گو مگر یس یکبار نازل گو عرش پر آسمانی اولستان یہ گو لیلت القدر میں اکی لیل گو نا ایک پر گو یہ وار وار پر نازل ترمون ورین کتا ہن لئی زورت کمی انسان مگر ہوج گو یہ اکی لیل تیم دو کس رات ہوش لیلہ یہ ہوئی رات ہے تیم دو یہ ہوج پر نازل آو کرن یہ رات اتمس گو یہ اکی لیل نازل مگر صبح قیامت استائیں آیا یہ رات یاد تھا انہیں کن کے ہن تو پتا چلا اگر کنی روز مز کنی دو حس مز کا اہم واقع گجے نہ وہ دن کبھی بولا جائے گا نہ وہ رات کبھی بولی جائے گی یہ تو بھی ام دو وہ قرآن گو نجل یہ بنے لیلت القدر ام دو وہ رسول کریم والد ازام داشت یت روز محسوس خدایان قرآن اوڑ مگر شبی معراج اس من نون صاحب قرآن یوڑ بڑی بڑی بولو اللہ سبحان اللہ لیلت القدر محسوس اکی لیٹ قرآن مگر دو پرت ویری چکارن لیلت القدر یاد شبی معراج اس من نون صاحب قرآن یوڑ ای پانل نزدیک بتاو یلی شبی قدر یاد کرو شبی معراج چھنا دل یاد کرو شبی میلاد چھنا دل یاد کرو ابو بن امام احمد ہم بلند بن اگر میں کا سوال کہہ رہی ہے لیلت القدر چھا افضل کن لیلت المیلاد چھا افضل بجن چھوٹے لفظ میں جواب لیلت المیلاد چھا افضل دبیت دلیل کیا چھے دنیا دلیل چھم یہ ہے حد مزاو قرآن یہ مزاو صاحبی قرآن حد مزاو خاموش قرآن یہ مزاو بولتا قرآن حضور کی زبان ہی سے جو نکلا وہی قرآن بن گیا اجا بولیے سبحان اللہ انا انزلناہ فی لیلت ال اور تیم سوری کریم چیز ہے یاد دو خود چھ اللہ تعالیٰ رسی فضیل
دہ کھوت اللہ تعالیٰ کیا لائلۃ القدر تہ گئی نازل کت من یعنی قرآن تہ گو نازل کت من رات اور اجابت اس وقت سہ ہر رات تہجد وزی اجابت وقت نا ون اللہ تعالیٰ ون چھوا کان آج چھو سی رات ون مگر بخاری کو بھی آخری ابو ہریرہ فرماون رات سندس آخری حصہ من اللہ تعالیٰ یم لفظ ون لائلۃ القدر من چھوا کان مغفرت منگن وولا بنس مغفرت چھوا کان رزقس من کم وقت رات سندس آخری وقت گویا رات روز جس اللہ تعالیٰ فضیلت رات مزی آئی ملک تہ بنا رات مزی آئی جنت باغات تہ بنا یہ سرات لیلۃ القدر یت من جنت باغات آئے سجاؤن یت رات مز آدم علیہ السلام سن آڈرن جمع آئی کر سچس مز لیلۃ القدر اور یہ لیلۃ القدر آئی منتخب کرنے کم خطر نزول آخری لفظ کر بارس اتا ون قدر کیا تھوا مے کن توجہ قدرس کری تر معنی نمبر اخ قدر معنی عزت نمبر ز قدر معنی انداز نمبر تر قدر معنی نمبر اخ عزت نمبر ز انداز قدر اور نمبر تر گڈن بوجو یمن دور اللہ تعالی فرمایا وما قدر اللہ حق قدری قدر معنی عزت اسی عزت واجی رہا مرحبا اسی عزت واجی رہا قدر ترین ترین معنی من گو قدر استعمال ترین معنی نمبر اخ عزت نمبر ز انداز نمبر تر تنگی ان چھ قرانی تر آیات وقت چھم نے کی ترین آیتن ما شاء اللہ تعالی ترین جین فرماو خدا قدر برابر وہ عزت مانا قدرس مانا بے شہر کیا فرماؤن قدر معلوم اکس انداز مطابق کر اللہ تعالیٰ بے شہر قرآن بات اتس قدرس مانا اتس گو انداز تعداد معین کا چیزہ کرن اور بے شہر کیا فرماؤ رب العالمین تنگی ہن مانا اللہ تعالیٰ فرماؤن واما من قدر علیہ رزق پس انسانی مس اللہ تعالیٰ رزق تنگ کر اتس قدر مانا نمو اتس مانا نیرن تنگی کز مانا آئی وی قدر نمبر اک عزت نمبر ز انداز نمبر تر تنگی علماء تھون یل لیلۃ القدر وی سنو یم تر شوی مانا چ پھٹ گسن لیلۃ القدر نمبر اک اش عزت واجی را مرحبا یہ چھو ببرکت نزول قران یہ بنے کرامت واجی رات عزت واجی را نمبر ز انداز من کل امرن رب العالمین فرماون اکس انداز اس مطابق چھ ملکن ایون پنین پنین ڈیوٹی دین مایت روز اندر کمس کس کام چھو کیا امر چھو وات ناون کس معاملو چھو کمس تائیں وات ناون یہ چھو اکس انداز اس مطابق ایون لیلۃ القدر من ملکن ایون بالا اور نمبر تے تنگی لیلۃ القدر قدر ہن مانے چھو تنگی ال تنگی مراد نمو تبن یہ جا ملک چھ نازل گسن لیلۃ القدر من چھ یہ جا ملک زمین اس من تنگی پاتی یعنی قدم تھونا چھن جائے پت روزن کان جائے چھ روزن رو دبن تنزل الملائکت ور اکش ملک نازل گسن بے چھ روح نازل گسن روح چھ علماء کرام مختلف معنی لکھمی اخ معنی چھ روح دبن گو روح الامین بیا اخ معنی گو روح عیسی بیا اخ تفسیر چھ روح محمد صلی اللہ علیہ تفسیر عزیز سندر چھ روح امین روح عیسی روح محمد یا ملک نزا خاص روحانی جماعت یس نہ باقین دوہن یوت نازل گسن چھ یہ مخصوص وسن لیلۃ القدر مزی ہو زمین اور وسن کو چھ بیاک نقطہ کر ہز بیان دبیس آسمان کھوت چھ فضیلت زمین سے زیادہ آسمان کھوت چھ فضیلت کیا جی آسمان کن ملکن چھ پیون کھوت وسن زمین اس پیٹ اور بیاک نقطہ کر ہز بیان یہ صالحین ہندن دربارن مز گسن چھ ملکن ہن سنت ای چھ روز مز چھ ملک یوان تم چھ صالحین ہندن دربارن مز بہت دعا کرن اللہ تعالیٰ کرن اشتیت رحمت اس امیدوار بہرحال مبارک چھتے ایجو شب ان چھ کیا لمحات باقی افتحری ہن چھ معامل این سہری ہن مسئل سہری کریو البت جمعن رضا کار چھ ویتر پڑیو تو با جماعت رضا کار ہم حضرات چھ کم نیرن یکدم نیبر آرام سان تمن چھ ڈیوٹی آمز لگا سہری ہن سہری چھے مسجد مسجد بہرحال نیبر چھ نیرن کہین تھی اس کرو سلام ہن زبر